अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के हवाले से बात करेंगे। नूर मुकद्दम केस का जो चलान जमा हुआ था उसकी कुछ तफसीलात मंजर आम पर आ गई हैं। कुछ ऐसे हकायक हैं जिनको सुनकर आप जो है ना आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जो मुल्ज़िम है ज़ाहिर जाफ़र, उसके वालिद के मुतालिक जो जाकिर जाफ़र है, ऐसे इंकशाफात सामने आ गए हैं कि जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। मेरे साथ ज़ुबारिया रहमान मौजूद है। बहुत शुक्रिया ज़ुबारिया। चलान के हवाले से क्या अपडेट्स हैं और जाकिर जाफर से मुतालिक जो खबर अब आई है तो वो क्या तफसीलात हैं उसकी? बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलान जो है वो मंजर आम पर आ गया और अभी तक कुछ तफसीलात जो है वो सामने आई हैं। मैं पहले दिन से एक बात का जिक्र कर रही हूँ कि चलान में ईच एंड एवरीथिंग इसका होना बहुत ज़रूरी है। तमाम वाक़या जो बयान कर रहा था, जो थेरेपी वर्क्स के बयान सामने आए, मुल्जिम का इतराफ़ी बयान, जाकिर जाफर का बयान, वो तमाम दर्ज थे। इसके अलावा फॉरेंसिक रिपोर्ट्स, थेरेपी वर्कर्स की जितने भी बयान थे वो सब। खैर, अबूरी चलान फिलहाल मंजर आम पर आया और उस चलान में जो दरिंदे के वालिद है ना, जाकिर जाफर साहब, जो शुरू में खुद को इस मुकदमे से बिल्कुल अलग समझ रहे थे और कह रहे थे हम तो मुकद्दम्स के साथ हैं, हम अपने बेटे के साथ नहीं हैं। बिल्कुल, हम तो मुकद्दम्स के साथ हैं, हम उनको इंसाफ दिलवाएंगे और हम अपने बेटे के साथ नहीं हैं। तो इस दरिंदे का जो बाप है ना, उससे जो बड़ा दरिंदा है, उससे मतलब कुछ नए इंकशाफात सामने आए और वो ये है कि जब मरकजी मुल्जिम जाहिर जाफर ने वाक़े से मुतालिक अपने वालिद जाकिर जाफर को इतला दी, तो जाकिर जाफर ने कहा कि जो कत्ल से मुतालिक नहीं है। उन्होंने दी थी, बिल्कुल, उन्होंने कहा घबराना नहीं है, हमारे बंदे आ रहे हैं जो लाश ठिकाने लगाकर तुम्हें वहां से निकाल लेंगे। अब ये बंदे कौन थे? थेरेपी वर्कर्स, जो आज चीख चीख कर कह रहे हैं कि हमारा तो सारे वाक़े से कोई लेना देना ही नहीं है, हम तो पेशेंट रिकवर करने गए थे। तो ये बंदे जाकिर जाफर ने अगर भेजे तो कुछ सोच समझ के भेजे होंगे, फैमिली टर्म्स से के। जी अच्छा जी, चलान जो है वो इस्लामाबाद पुलिस ने एडिशनल सेशन जज अतर रब्बानी साहब की अदालत में 9 सितंबर को पेश किया था, जिसमें एक जो बड़ा नुक्स था वो सामने आया। इंडेक्स का पेज नहीं था जिसकी करेक्शन कर ली गई, अगले दिन दोबारा चलान पेश कर दिया जाता है, लेकिन जो थेरेपी वर्कर्स हैं वो अदालत में मौजूद नहीं थे। अदालत ने 23 सितंबर की तारीख दी और तमाम मुल्जिमान को तलब कर लिया। खैर, अब इस चलान में 12 मुल्जिमान के खिलाफ शहादत और सबूत मौजूद है। तो ये जो थेरेपी वर्कर्स खुद को इस मामले से अलग करना चाह रहे हैं ना, इनके खिलाफ भी एक बड़ा सबूत और एक बड़ी गवाही मौजूद है, जो कि मैं आगे चल के बताने वाली हूँ। तो अभी तक ये ना समझे कि अगर इनकी जमानतें हो चुकी हैं तो इस केस से बरी हो चुके हैं, या अगर ये इल्ज़ाम लगाएंगे कि हमारे तो इस मामले से कोई लेना देना नहीं है तो वो हम लोग शायद सच समझ लेंगे, ऐसा नहीं है। खैर, कत्ल से पहले, ये मैं चलान का मतन बता रही हूँ कि चलान में जो कुछ तहरीर है, कत्ल से पहले नूर मुकद्दम को ज्यादती का निशाना बनाया गया, जिसकी डीएनए रिपोर्ट में तस्दीक भी हो गई। जाहिर जाफर का एतराफी बयान भी पुलिस ने चलान में जो है वो शामिल कर लिया है। चलान में उसका एतराफी बयान दर्ज है और अबूरी चलान में ये कहा गया, जो जाहिर जाफर ने बयान दिया कि नूर मुकद्दम ने शादी से इनकार किया था। हम पहले दिन से ये बात कर रहे थे कि नूर मुकद्दम के पास कोई ऐसे शवाहिद मौजूद थे जो 2 महीने बाद वो मंजर आम पर लाने वाली थी, पुलिस के पास जाने वाली थी, लेकिन जाहिर जाफर ने उसको धोखे से बुलाया और उसका कत्ल कर दिया। खैर, अबूरी चलान में ये कहा गया कि क्योंकि नूर मुकद्दम ने शादी से इनकार किया तो जाहिर जाफर ने नूर मुकद्दम को कमरे में बंद कर दिया और चौकीदार, जो कि कह रहे हैं कि मेरा तो इस मामले से कोई लेना देना ही नहीं है, चौकीदार साहब को हदायत की कि अंदर किसी को ना आने दें और ना ही नूर को बाहर जाने दें। इसका मतलब है कि चौकीदार को मालूम था कि अंदर नूर मुकद्दम मौजूद है और ये उस लड़की को टॉर्चर कर रहा है। ये सब इस मामले में शरीक थे। खैर, ना नूर को बाहर जाने दें और ना किसी को अंदर आने दें, ये एतराफी बयान है जाहिर जाफर का। अच्छा जी, मुल्जिम ने नूर को कत्ल करने से पहले तशद्दुद का निशाना बनाया, उसको टॉर्चर देता रहा और उसका फ़ोन भी दूसरे कमरे में छुपा दिया ताकि वो किसी से कांटेक्ट ना कर सके। नूर का आखिरी मैसेज
جو ہم نے کچھ دن پہلے اپنے ولاگ میں ذکر کیا کہ ہی ول کل می پلیز سیو می، اپنے دوستوں کو اس نے میسج کیا اور وہ دوست اس کو بچانے گئے بھی، لیکن یہی کہہ سکتے ہیں کہ شاید اس کی قسمت میں نہیں تھا اور وہ اندر نہیں جا سکے، اور نور مقدم جو ہے وہ ظاہر جعفر کے ہاتھوں درندگی سے قتل کر دی گئی۔ خیر، نور مقدم کا فون ظاہر جعفر نے دوسرے کمرے میں چھپا دیا، بڑی چلاکی دکھائی ہے اس نے سارے کیس میں، اور جو کہ خود کو اپنی طرف سے نفسیاتی مریض اور نشے کا عادی جو ہے وہ فی الحال ظاہر کرتا رہا ہے۔ فون جو ہے وہ ظاہر جعفر کے گھر سے ہی برآمد ہوا اور اسی کی نشاندہی پر الماری سے برآمد ہوا۔ اتنے سارے شواہد جب مل چکے ہیں، اتنی ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں، ابھی تک یہی نہیں فیصلہ ہو پا رہا کہ نور مقدم کو ظاہر جعفر نے قتل کیا۔ ابھی تک ہم انکوائری پہ انکوائری کر رہے ہیں اور مجھے تو کچھ شک ہونے لگے کہ کس قسم کی انکوائری ہے۔ خیر، پولیس نے چلان میں یہ بھی کہا کہ اگر ذاکر جعفر، جن کو اطلاع دے دی گئی تھی کہ نور مقدم ان کے درندے بیٹے ظاہر جعفر کے پاس ہے، جب ذاکر جعفر کو پتا تھا کہ اسے ٹارچر کر رہا ہے تو وہ اگر بروقت پولیس کو اطلاع کر دیتے تو نور مقدم کی جان بچائی جا سکتی تھی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا اور اپنے بیٹے کا ساتھ دیا، بیٹے کی مدد کی۔ پولیس نے یہ بھی بتایا، چلان میں یہ بھی تحریر ہے کہ ملزم نے بتایا، جو کہ مرکزی ملزم ہے ظاہر جعفر، ملزم نے بتایا جب والد کو قتل کی اطلاع دی تو انہوں نے بڑے آرام سے کہا گھبرانا نہیں ہے، ہمارے بندے تمہارے پاس آ رہے ہیں اور جو لاش کو ٹھکانے لگا کر تمہیں وہاں سے نکال لیں گے۔ آپ کو یاد ہو کہ جو طاہر ظہور صاحب ہے نا، تھراپی ورکس کے آنر، انہوں نے بھی یہ بیان جاری کیا تھا کہ جب میں نے ذاکر جعفر کو فون کیا، کیونکہ ابھی تک یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اس معاملے کو لینا دینا نہیں ہے، ہم وہاں پر پہنچے، ہم نے لاش دیکھی، مجھے میری ٹیم نے بتایا، تو میں نے ذاکر جعفر کو جب بتایا تو ہی سیڈ اوکے، مطلب نارمل، انہوں نے بڑا اسٹرینج سا جواب دیا۔ لیکن طاہر ظہور صاحب بھی اتنے کوئی بچے نہیں ہیں، 70 سال اگر ان کی عمر ہو گئی ہے تو وہ اس طرح سے تھوڑی کھیلیں گے کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دوسری بات اور روزانہ ان کے یہ معمول کیسے اس طرح کی کیسز، اور اب جا کے پتہ لگ رہا ہے کہ ان کے تو فیملی ٹرم سے بڑے کورسز کروا چکے ہیں، بڑے فیک سرٹیفکیٹس جاری کروا چکے ہیں۔ اچھا، یہ پولیس مزید کیا کہہ رہی ہے چلان میں کہ تھراپی ورکس نے بھی قتل کی واردات کو چھپانے اور شواہد مٹانے کی کوشش کی ہے۔ ان کا جو بندہ تھا اس کو متعلق انہوں نے جھوٹ بولا تھا، ابھی تک تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، ہم تو وہاں پر گئے ہیں پیشنٹ ریکور کرنے، آگے جا کے پتہ لگا۔ لیکن وہ آپ کو سارا واقعہ یاد ہے ڈاکٹر وامک صاحب کی زبانی کہ ہم سیڑھی لگا کے اوپر گئے ہیں، مطلب ان کو اپنے پیشنٹ سے اتنا پیار تھا اور یہ جانتے تھے کہ وہ پیشنٹ اگر نہیں آ رہا، ریزسٹ کر رہا ہے، تو آپ نے ہر صورت اس کو ساتھ لے کر ہی آنا ہے، چاہے آپ کو سیڑھی لگانی پڑے یا چاہے آپ کو اڑ کے جانا پڑے یا کوئی اور طاقت آپ کے پاس آئے گی اور آپ نے پیشنٹ ریکور کرانا ہے۔ خیر، باتیں سنیں آپ ان کی۔ امجد نے وقوع کا اندراج نہیں کروایا، یہ کلیم ہے امجد پہ، جو کہ تھراپی ورکرز نے اب درخواست دائر کی ہے نا کہ ان کے خلاف مقدمہ درج کرایا، انہوں نے ہمارا بندہ بھی زخمی کیا ہے، تو جس بندے کو زخمی کرنے کی درخواست دائر کروانا چاہ رہے ہیں اسی بندے کے خلاف چلان میں یہ بات درج ہے کہ امجد نے اندراج مقدمہ نہیں کروایا یا اطلاع ہی نہیں دی، میڈیکل سلپ میں بھی روڈ ایکسیڈنٹ لکھوایا ہے، یہ امجد صاحب کا کارنامہ ہے۔ جبکہ ملزم جو ظاہر جعفر ہے اس نے خود بیان دیا ہے کہ میرا جو امجد نامی جو شخص ہے، جو تھراپی ورکر ہے، اس کے ساتھ غلط فہمی میں جو ہے وہ جھگڑا ہوا۔ ملزم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا جھگڑا ہوا ہے، امجد صاحب کہہ رہے ہیں میرا تو روڈ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اور اب جا کے کہہ رہے ہیں کہ نہیں مجھ میں تو انہوں نے چھری سے وار کیا اور مجھے زخمی کیا، اور یہ کہ یہ سارے ان کے ڈرامے جو ہیں کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ پولیس نے تمام تفصیلات چلان میں درج کر دی ہیں، جو کہ منظر عام پر آ گیا ہے۔ بالکل ناظرین، آپ یہ تفصیلات سن رہے تھے کہ کس طرح نور مقدم کے ساتھ یہ گناؤنا کھیل کھیلا گیا ہے۔ اس میں صرف ایک ظاہر جعفر ہی قصوروار نہیں بلکہ اس کے والدین اس سے بھی بڑے قصوروار ہیں، جنہوں نے اس کو سپورٹ کیا اور ساتھ میں یہ کہا کہ ٹھیک ہے جو ہو گیا گا، بندے آئیں گے ہمارے، وہ اس کو لاش کو ٹھکانے لگا دیں گے، تمہیں سیفلی نکال لیں گے۔ مطلب یہ کہ کس طرح سے اپنے بیٹے کو غلط کاموں میں یہ لوگ سپورٹ کرتے ہیں۔ ایسی کئی نور مقدم کے ساتھ کیا کیا ہوا ہوگا یہ خود آپ سوچ بھی سکتے ہیں، اور اس کے والدین کی حرکات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس نیچر کے لوگ ہیں، یہ کیسے انسان ہیں یا درندے ہیں کہ جنہیں کسی کا احساس ہی نہیں، بلکہ ایک قتل ہو جاتا ہے اس پر بھی کتنی خاموشی اور کتنے آرام سے یہ جو ہے نا یہ کہہ دیتے ہیں کہ لاش کو ٹھکانے لگا دیں گے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گے ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ آپ کا فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔